میری محبت کا فیصلہ ہے. کیا سوار طیبہ سے چل پڑے ہے, سوار طیبہ سے چل پڑے ہے, سوار طیبہ سے چل پڑے ہے. حضور تشریف لا رہے ہیں, حضور تشریف لا رہے ہیں, حضور تشریف لا رہے ہیں. یا رسول اللہ تیرا جلوہ نگاہوں میں سما جائے تو کیا کہنا, تصور میں تیری تصویر آ جائے تو کیا کہنا. بڑی شہر خیال گنبد خضرا میں گم ہونا, یہ دیوانہ مدینے میں چلا جائے تو کیا کہنا. یہ محفل جن کے ذکر پاک سے رشک گلستاں ہے وہ خود آ کر اگر محفل سجا جائے تو کیا کہنا. سوار طیبہ سے آ رہی تشریف لا رہے ہیں.